گزشتہ سال پاکستان براڈکاسٹنگ کارپوریشن کے ڈائریکٹر جنرل جناب مرتضی سولنگی برادر اسلامی ملک اسلامی جمہوریہ ایران کی دعوت پر ایران تشریف لے گئے تھے، جہاں حسب روایت آپ کا بہترین استقبال کیا گیا اور آپ ملت ایران کی روایتی میزبانی سے بے انتہا متاثر ہوئے۔ جناب مرتضی سولنگی ڈائریکٹر جنرل پی بی سی کی دعوت پر اس سال 28 جون کو ایرانی وفد نے پی بی سی کا دورہ کیا۔ مذکورہ وفد میں آئی آر آئی بی کے وائس پریزیڈنٹ جناب محمد حسین صوفی، جناب بہروز رضوی نجات اور آئی آر آئی بی کے ڈائریکٹر جناب مہدی کاظمیان کے علاوہ معاون سفیر جناب آغی روش شامل ہیں۔ ایرانی میڈیا پرسنز کی یہ وزٹ جناب مرتضی سولنگی کے گزشتہ سال کے اسی دورے کی بازگشت ہے۔ 28 جون 2012 دن 11 بجے جناب مرتضی سولنگی بذات خود ایرانی وفد کا استقبال کر رہے ہیں اور اب معزز مہمانوں کو بورڈ روم لے جایا جا رہا ہے، جہاں معمول کی گفتگو اور احوال پرسی کے بعد مہمانوں کی چائے اور مشروبات سے توازو کی جا رہی ہے۔ اس دوران بھی جناب مرتضی سولنگی نے اپنے ایران کے دورے اور اس سے وابستہ یادوں کا ذکر کیا۔ وفد کے ارکان کو پی بی سی کے سرکردہ شخصیات سے متعارف کرایا جا رہا ہے۔ اس موقع پر ڈائریکٹر جنرل پی بی سی جناب مرتضی سولنگی نے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ وفد کی تشریف آوری سے دونوں ممالک کے ذرائع ابلاغ کے درمیان رابطے کے تمام در واہ ہو گئے ہیں اور ایران اور پاکستان کے باہمی تعلقات کو مزید فروغ حاصل ہوگا۔ وائس پریزیڈنٹ آئی آر آئی بی آغائی محمد حسین صوفی نے جناب مرتضی سولنگی اور دیگر میزبانوں کا شکریہ ادا کیا۔ اس کے بعد مفاہمت کی ایک یادداشت پر دستخط کیے جا رہے ہیں۔ معزز مہمان کو ڈائریکٹر جنرل پی بی سی نے شیلڈ پیش کی ہے۔ اور وائس پریزیڈنٹ آئی آر آئی بی نے 4000 قسم کی ریکارڈنگز آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں، جن میں ایران کی روایتی موسیقی اور مختلف ایرانی فنکاروں کی آوازوں میں ریکارڈ کیا گیا معروف ایرانی شعرا کا کلام جناب مرتضی سولنگی کو دیا جا رہا ہے۔ انتہائی خوشگوار ماحول میں ایرانی وفد کے سربراہ نے اس خواہش کا اظہار کیا ہے کہ میری آرزو ہے کہ دوستی کے یہ سلسلے اسی کامیابی اور خوش اسلوبی کے ساتھ مستقبل میں بھی جاری رہیں۔ ایرانی ریڈیو اور ٹی وی
صدا و سیما کے نمائندے نے پی بی سی کے ڈائریکٹر جنرل کا انٹرویو کیا جس میں جناب مرتضی سولنگی صاحب نے اس بات پر خوشی کا اظہار کیا ہے کہ آئی آر آئی بی اور پی بی سی کے درمیان تعاون اور ہمکاری کے نئے باب کا اضافہ ہوگا. آپ نے فرمایا کہ مفاہمت کی جس یادداشت پر آج دستخط ہوئے ہیں وہ پی بی سی اور آئی آر آئی بی کے درمیان مختلف شعبوں میں تعاون کی بنیاد فراہم کرے گی جس میں مختلف پروگرام، تکنیکی معاونت، انفارمیشن ٹیکنالوجی، خبروں کا نظام اور میڈیا سے متعلق تمام چیزیں شامل ہوں گی. بعد ازاں وائس پریزیڈنٹ آئی آر آئی بی جناب حسین صوفی نے آئی آر آئی بی کو انٹرویو دیتے ہوئے اس بات کو دہرایا ہے کہ جناب مرتضی سولنگی پچھلے سال اسلامی جمہوریہ ایران کی دعوت پر ایران تشریف لائے تھے جس کے بعد میری بھی خواہش تھی کہ میں پاکستانی میڈیا کو نزدیک سے دیکھوں اور ہم نے ایم او یو یعنی مفاہمت کی ایک یادداشت پر دستخط کیے ہیں جس میں ایران اور پاکستان کے پروگراموں، دونوں ممالک کی روایتی موسیقی، تعلیمی پروگراموں کا تبادلہ کیا جائے گا تاکہ پروڈکشن کے سلسلے میں دونوں ممالک ایک دوسرے کے افراد کی توانائیوں اور استعداد سے بھرپور استفادہ کر سکیں. اور اس کے علاوہ ایران اور پاکستان کے پروگرام ڈائریکٹرز کا ایک دوسرے کے ممالک میں آمد و رفت کا سلسلہ بھی شروع ہو سکے. معزز ایرانی وفد کو سینٹرل پروڈکشن یونٹ میں پاکستان کے روایتی اور تاریخی آلات موسیقی کا مشاہدہ کرایا جا رہا ہے جن میں طبلہ، سارنگی، وچتروینا، ستار اور رباب وغیرہ شامل ہیں. وفد کے ارکان انتہائی دلچسپی اور ذوق و شوق سے ان تمام آلات کو دیکھ رہے ہیں اور ان کے بارے میں دریافت کر رہے ہیں. جناب حسین صوفی یادداشت کی کتاب میں اپنے دورے کے بارے میں اپنے تاثرات قلم بند کر رہے ہیں. اور اب ڈائریکٹر جنرل پاکستانی فنکاروں کے گائے ہوئے فارسی نغموں کی ریکارڈنگز کی ڈی وی ڈیز وائس پریزیڈنٹ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں. اور اب جی این آر اور نیوز اسٹوڈیوز دکھائے جا رہے ہیں اور اس کے علاوہ ایف ایم 94 اسٹوڈیو جو کہ اسٹیریو انگلش چینل ہے مہمانوں کو دکھایا جا رہا ہے. اور اب ایرانی وفد کے ارکان ویڈیو اسٹوڈیو میں تشریف لا رہے ہیں جہاں مہمان گرامی کا انٹرویو کیا جائے گا. اس اسٹوڈیو کا افتتاح حال ہی میں سابقہ وزیر اعظم پاکستان جناب سید یوسف رضا گیلانی نے کیا تھا. بسم اللہ الرحمن الرحیم.
جناب آقای محمد حسین صوفی، سلام عرض می کنم خدمت شما و ضمن خوش آمدگویی امیدوارم که سفر خوشی را در پاکستان داشته باشید. بفرمایید که هدف از این مسافرت جناب عالی چه بود؟ بسم الله الرحمن الرحیم. من هم خدمت شما، خدمت مردم مسلمان عزیز و برادر پاکستان و همچنین دوستان و همکاران و هنرمندان عزیز رادیوی ملی پاکستان به ویژه جناب آقای مرتضی سالنگی سلام عرض میکنم و تشکر میکنم از مهمان نوازی شما و خوشحال هستم که در این روزها مهمان شما هستم. همینطور که اطلاع داری یکی از راه‌های توسعه همکاری‌های ملت‌ها و دولت‌ها با هم دیگه همکاری رسانه‌ای است. سال گذشته جناب آقای سالنگی با هماهنگی دفتر صدا و سیما در پاکستان و به دعوت ما لطف کردند و به ایران تشریف آوردند، از رادیوهای ایران بازدید داشتند. با توجه به شناختی که از یکدیگر پیدا کردیم هر دو طرف علاقمند شدند که همکاری‌های رسانه‌ای رادیو رو ادامه بدن. بله. لذا بر اساس آن مذاکره که آنجا صورت گرفت من هم در